کتاب آپ نے خاموش کرنا ہے. آپ ذرا انہوں نے ایک بات کی ہے، بڑا ان کا ویلڈ نکتا ہے بچے نے اٹھایا، کہتے کہ جی کوئی شیعہ سنی کے ساتھ احمدی کی کوئی بات اس طرح سے ڈاک ٹیل ہو گئی ہے جیسے وہ سب مسلمان، اس میں وضاحت دے دیں. آپ کا آئین پاکستان کے تحت اور ظاہر آپ کا مسلمان جو عقیدہ ہے اس حوالے سے ذرا وضاحت دے دیں. کو ہم بات کر رہے تھے ہیومن رائٹس کی اور ہم بات کر رہے تھے نان مسلم پاکستانیز کی. سب سے پہلے میں نے بات کی کشمیر پہ، اس کے بعد میں نے بات کی وومن رائٹس پہ، پھر میں نے بات کی مائنورٹیز کے رائٹس پہ، میں نے بات کی نان مسلم پاکستانیز کے رائٹس پہ. ٹھیک ہو گیا. اسی میں مجھے احمدی کا ورڈ شاید مینشن ہی نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن وہاں سے میں نے اس کے بعد بات کی کہ ہمیں آپس میں یونٹی رہنے چاہیے، کسی قسم کی ڈسکریمنیشن میں نہیں پڑنا چاہیے تاکہ ہم جو ایکسٹرنل اینمی ہے اس کا مقابلہ کر سکیں. جب 1973 کا آئین کہہ رہے ہیں غیر مسلم ہے وہ کافر ہے، وہ آپ پھر یونٹی کیوں کہہ رہے ہیں؟ آپ یونٹی کیوں کہہ رہی ہیں؟ میں یہ کہہ رہی ہوں کہ ہم نے آپس میں اگر آپس میں 73 کا آئین اگر کہہ رہا ہے کہ ایک منٹ بہن کی بات سن پلیز، ایک منٹ سن لیں کہ آپ کی نظر میں احمدی مسلمان ہے غیر مسلم ہے. دیکھیں جب آئین کی نظر میں بھی وہ غیر مسلم ہے، میری نظر میں بھی غیر مسلم ہے، میرا خود اپنا بچہ ہے، اس کا نام میں نے محمد رکھا ہوا ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے. آپ کو مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے، اس قسم کی کوئی بات نہیں ہے. نہ میرا ایمان ہے نہ میرا یقین ہے. نام بیٹے کا محمد رکھنے سے کچھ نہیں ہوتا، نام ان کا بھی احمد ہی ہے. میرا ایمان لیکن وہ ہے قادیانی، بالکل قادیانی ہے، وہ غیر مسلم ہے، وہ غیر مسلم ہے، کافر ہے قادیانی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. لیکن آپ کو ڈی ایس پی نہیں آیا ابھی؟ اچھا میڈم، آپ اچھا میڈم جو آپ نے وہاں سپیچ میں کہا ہے اس کو آپ ریپیٹ کر سکتی ہیں؟ جی میں نے بات یہ کی تھی کہ ہمیں آپس میں اختلافات میں نہیں پڑنا چاہیے، تبھی ہم جو ایکسٹرنل دشمن ہے اس کا مقابلہ کر سکیں. اس میں احمدی ورڈ یوز کیا تھا آپ نے؟ میں نے کہا تھا کہ ہمیں ڈسکریمنیشن نہیں، آپس میں نہیں کرنی. میم اس بات کو کلیئر کر لیں کہ باقی جو نان مسلمز ہیں اور احمدی ان میں فرق ہے. جی احمدی بھی نان مسلمز ہیں اور باقی بھی نان مسلمز ہیں، اور احمدی زیادہ نان مسلم اس طرح سے ہیں کہ وہ ختم نبوت کی کرتے ہیں، اس کو ڈینائی کرتے ہیں. یہ ہمارا بہترین میں نبوت پر عقیدہ کیا ہے؟ میرا خط کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، ان کے بعد جو پیغمبری ہے ہمیشہ کے لیے ختم ہو چکی، اور جو بھی کوئی کہے گا وہ جھوٹا ہوگا. ایک منٹ پلیز، جو بھی کوئی کلیم بھی کبھی کرے گا ذرا سا بھی وہ جھوٹا ہوگا.